जॉबलेसनेस एक ऐसा फिनोमेना है जो ऑलमोस्ट हर इंसान अपनी लाइफ में कभी ना कभी एक्सपीरियंस करता है, लेकिन इसका इम्पैक्ट सिर्फ पैसों की कमी तक महदूद नहीं होता। जब कोई इंसान अपनी जॉब लूज़ करता है तो सिर्फ सैलरी नहीं छीनती, बल्कि उसकी रूटीन, उसकी आइडेंटिटी और सेंस ऑफ पर्पस भी उसके हाथ से निकल जाता है। ये एक साइलेंट इमोशनल ब्रेकडाउन होता है जहाँ इंसान अपने आप से, सोसाइटी से और फ्यूचर से अनश्योर हो जाता है। बहुत दफ़ा ये सिचुएशन इंसान को एंजाइटी, डिप्रेशन और सेल्फ डाउट की तरफ धकेल देती है। लेकिन सवाल ये है कि जब आजकल मेल और फीमेल दोनों काम करते हैं तो जॉबलेसनेस का इन्फ्लुएंस सिर्फ मेल्स पर ज़्यादा इंटेंस क्यों होता है? ये फ़र्क समझने के लिए हमें सोसाइटी के डीप रूटेड जेंडर रोल्स और पैट्रियार्कल माइंडसेट को समझना होगा। तारीख का अगर जायज़ा लिया जाए तो सोसाइटी ने हमेशा मर्दों और औरतों के रोल्स को एक स्पेसिफिक फ्रेम में फिट किया है। कल्चरल एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक मर्द का रोल ब्रेड विनर का था, यानी घर का खर्च उठाने वाला, जबकि औरत को केयर गिवर समझा गया, जो घर संभाले, बच्चे पाले और इमोशनल सपोर्ट प्रोवाइड करे। ये रोल्स इतने डीपली इंग्रेन्ड हैं कि आज भी जब दुनिया बदल चुकी है, लोगों के जहनों में ये डिवीजन वैसे की वैसी ही बाकी है। 20th सेंचुरी के बाद से वुमेन एम्प्लॉयमेंट में नोटिसेबल इजाफा हुआ। आज के मॉडर्न दौर में बहुत सी खवातीन प्रोफेशनल तौर पर कामयाब हैं, अपने बिजनेसेस चला रही हैं और फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो चुकी हैं। लेकिन सोसाइटी का माइंडसेट अभी भी पुरानी सोच का गुलाम है। जब औरत अर्न कर रही होती है तो उसे सुपर वुमन कहा जाता है, लेकिन जब कोई मर्द बेरोजगार होता है तो अक्सर उसे बेगैरत या निकम्मा कह दिया जाता है, जैसे कि उसकी वर्थ सिर्फ उसकी अर्निंग से जुड़ी हो। ये हिस्टोरिकल बर्डन आज भी मर्दों के कंधों पर वैसा ही है। उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो कभी थके नहीं, कभी गिरे नहीं और हर हालात में प्रोवाइडर बनकर रहें। इस अनइक्वल एवोल्यूशन का नतीजा ये है कि जब जॉबलेसनेस आती है तो औरत के लिए वो एक लाइफ फेज हो सकता है, लेकिन मर्द के लिए वो एक फेलियर का लेबल बन जाता है। सो इन शॉर्ट, देयर इज़ नो स्कोप ऑफ हाउस हस्बैंड इन पाकिस्तान। अब जब हम ये समझ चुके हैं कि रोल्स किस तरह शेप हुए, तो आइए अब देखते हैं कि जॉबलेसनेस का ये बोझ मर्दों के लिए इमोशनल, साइकोलॉजिकल और रिलेशनल लेवल पर कैसा होता है। एक मेल के लिए जॉबलेस होना ये एक्सपीरियंस सिर्फ इकोनॉमिक नहीं, डीपली साइकोलॉजिकल भी होता है, क्योंकि सोसाइटी ने ये माइंडसेट डीपली इंजेक्ट कर दिया है कि अ मैन्स वर्थ इज़ हिज वॉलेट, यानी अगर मर्द कमा नहीं रहा तो वो फेल हो गया। जॉबलेसनेस का सबसे पहला इमोशनल इन्फ्लुएंस आइडेंटिटी क्राइसिस होता है। मर्द अक्सर सोचता है, अगर मैं कमा नहीं रहा तो मेरा क्या फ़ायदा। इस सोच के साथ वो अंदर ही अंदर टूटने लगता है, उसकी सेंस ऑफ वर्थ गिर जाती है और इमोशनल विड्रॉल या इरिटेबिलिटी आम हो जाती है। ये सब फीलिंग्स उसे यूजलेस महसूस करवाती हैं, जहां वो अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करने के बजाय उन्हें दबा लेता है, which leads to deeper emotional suppression and isolation। मर्द की ईगो और इज्जत काफ़ी हद तक उसकी एबिलिटी टू प्रोवाइड से जुड़ी होती है। जब ये एबिलिटी छिन जाए तो ईगो हर्ट हो जाती है, स्पेशली अगर बीवी काम कर रही हो और घर चला रही हो। उसके साथ साथ सोसाइटी का प्रेशर और ताने कि मर्द होकर बीवी के पैसे खा रहा है, उनकी मैस्कुलिनिटी पर डायरेक्ट अटैक कर देते हैं। जॉबलेसनेस मर्द को दूसरों पर डिपेंडेंट बना देता है, चाहे वो पेरेंट्स हो, पार्टनर हो या दोस्त। इस डिपेंडेंसी से एक सेंस ऑफ फेलियर पैदा होता है। हर वक्त कंपैरिजंस चलते हैं कि उसका कैरियर कितना सक्सेसफुल है, मेरी एज का हर बंदा सेटल हो चुका है। ये कांस्टेंट सोशल कंपैरिजन इनसिक्योरिटीज को और बढ़ा देते हैं और सेल्फ रिस्पेक्ट को अंदर ही अंदर खा जाते हैं। फिर अगर देखा जाए तो घर में डिसीजन मेकिंग अक्सर उन लोगों के हाथ में होती है जो फाइनेंशियली कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं। जब मर्द जॉबलेस होता है तो उसकी अथॉरिटी और कंट्रोल भी आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगता है। डिसीजन मेकिंग में उसकी बात कम मानी जाती है और उसे ये महसूस होता है कि वो इररिलेवेंट होता जा रहा है। ये सूरत हाल उस मर्द को अंदर से गिल्ट और बेचैनी का शिकार बना देती है। जब ट्रेडिशनल रोल्स रिवर्स हो जाते हैं, यानी कि बीवी कमा रही होती है और मर्द घर पर होता है, तो टेंशन्स बढ़ने लगती हैं। बीवी चाहे सपोर्टिव हो, लेकिन सोसाइटल प्रेशर दोनों पर होता है, जिसकी वजह से मैरिटल इंटीमेसी भी डीपली इफेक्ट होती है। जॉबलेसनेस स्पेशली फॉर मैन इज नॉट जस्ट अ फेज, इट इज़ अ मल्टी लेयर्ड साइकोलॉजिकल चैलेंज, जहाँ हर दिन एक साइलेंट बैटल है, जहाँ मर्द हर वक्त अपनी वैल्यू को प्रूव करने की कोशिश में लगा रहता है, लेकिन सोसाइटी उसे समझने के बजाय जज करती रहती है। इसी तरह अगर जॉबलेस फीमेल के बारे में देखा जाए तो उनका एक्सपीरियंस भी इमोशनल और साइकोलॉजिकल स्ट्रगल से भरा होता है, लेकिन इसका रंग मर्दों के एक्सपीरियंस से कुछ मुख्तलिफ होता है। जब एक एजुकेटेड फीमेल जॉबलेस होती है
تو اسے گلٹ ضرور ہوتا ہے، اسپیشلی اگر اس کے ایمبیشنز یا کیریئر گولز ہوں. لیکن سوسائٹی اس گلٹ کو تھوڑا سافن کر دیتی ہے، کیونکہ اب بھی کلچرل ایکسپیکٹیشنز یہی ہیں کہ عورت کا اصل رول گھر سنبھالنا ہے. اس وجہ سے فیمیل ان امپلائمنٹ کو زیادہ ہارشلی جج نہیں کیا جاتا. اکثر سنا جاتا ہے کوئی بات نہیں، گھر میں بھی تو کام ہوتا ہے. مگر اس ایکسیپٹنس کے پیچھے ایک انٹرنل اسٹرگل چھپی ہوتی ہے. جو فیمیلز اپنے کیریئر کے لیے پیشنیٹ ہوتی ہیں ان کے لیے جاب لیسنس ایک سائیکولوجیکل سیٹ بیک بن جاتا ہے. انہیں لگتا ہے کہ وہ اپنے پوٹینشیل کو یوٹیلائز نہیں کر پا رہی. جب کیریئر ان کی آئیڈینٹی کا پارٹ ہو تو اس گیپ کا اثر ان کی مینٹل ہیلتھ پر بھی پڑتا ہے، لیڈنگ ٹو فرسٹریشن، سیلف ڈاؤٹ اور کبھی کبھی ڈپریشن. شادی شدہ زندگی میں اگر ہسبینڈ ارننگ کر رہا ہو تو فیمیل ان امپلائمنٹ کو لیس پرابلمٹک سمجھا جاتا ہے. لیکن ماڈرن فیمیلز جو فائنینشیل انڈیپینڈنس کی عادت ڈال چکی ہوتی ہیں ان کے لیے یہ اسٹفلنگ ایکسپیرینس بن سکتا ہے. اب یہاں ہم اگر فیمیل ایکسپیرینس کو میل ایکسپیرینس سے کمپیئر کرتے ہیں تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ فیمیلز کے لیے جاب لیسنس کے ایشوز زیادہ تر انٹرنل اسٹرگل سے لنکڈ ہوتے ہیں، جیسے کہ میں اپنی پوٹینشیل کو پورا نہیں کر پا رہی یا میرا کیریئر ختم ہو گیا کیا. اس کے برعکس میل ایکسپیرینس انٹینشنلی سوشل ہوتا ہے. اسے ہر طرف سے ایکسٹرنل پریشر ملتا ہے کہ گھر کا خرچہ کون اٹھائے گا، مرد ہو کر گھر بیٹھے ہو. اب جب ہم دونوں جینڈر کے ایکسپیرینسز کو سمجھ چکے ہیں تو ایک سوال ابھرتا ہے کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ جاب لیسنس مردوں کو ڈسپرپورشنلی زیادہ نقصان پہنچاتی ہے. جاب لیسنس مردوں کو اس لیے زیادہ تکلیف دیتی ہے کیونکہ ان پر پیٹریارکی کا پریشر صرف امپوز نہیں ہوتا بلکہ وہ اس کا حصہ بن جاتے ہیں، اسے آن کر لیتے ہیں. بچپن سے انہیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ یو ہیو ٹو ارن. یہ پریشر صرف سوسائٹی کا نہیں ہوتا بلکہ ہر سسٹم سے ری انفورس ہوتا ہے. اسکولز میں بچوں کی فیس کا سوال صرف باپ سے ہوتا ہے اور گھر والوں کی امیدیں بھی ان کے والیٹ سے جڑ جاتی ہیں. جب مرد بے روزگار ہوتا ہے تو اسے ایموشنل سپورٹ ملنے کے بجائے ملتے ہیں آکورڈ سائلنسز، انسیٹ ڈس اپوائنٹمنٹس اینڈ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ تانے. اس سب کے ساتھ لوگ کیا کہیں گے سنڈروم ہر دن کا زہریلا سوال بن جاتا ہے. دوست یا ریلیٹیوز کیجولی کہہ دیتے ہیں تمہارے ساتھ کے تو دبئی میں سیٹ ہیں، یا اتنی عمر ہو گئی اب تک کچھ نہیں بنا، جیسے وہ ایک فیلڈ بزنس آئیڈیا ہو. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر یہ سب کچھ اتنا پینفل ہے تو اس کو بدلنے کا طریقہ کیا ہے؟ صرف سمپتھی سے کام نہیں چلے گا، ہمیں سسٹم کو سمجھنا ہوگا اور اس میں چینج لانا ہوگا. جاب لیسنس کا ڈراسٹک امپیکٹ تبھی کم ہو سکتا ہے جب ہم صرف سمجھنے کا دعویٰ نہ کریں بلکہ سوسائٹی کے اسٹرکچرز اور سوچ کو ایکٹیولی شفٹ کریں. یہ صرف ایک انڈیویجول کا مسئلہ نہیں بلکہ ایک کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے. سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ کیریئر بریکس کوئی فیلئر نہیں ہوتا. ہر انسان کی زندگی میں ایسے موڑ آتے ہیں جہاں پاز لینا، ڈائریکشن چینج کرنا یا صرف تھوڑی دیر کے لیے بریک لینا ضروری ہو جاتا ہے. جب تک ہم اس پاز کو صرف مردوں کے لیے ان ایکسیپٹیبل اور عورتوں کے لیے نارمل سمجھتے رہیں گے تب تک امبیلنس برقرار رہے گا. کیریئر گیپ کو شیم کرنے کے بجائے اسے گروتھ کا ایک فیز سمجھا جانا چاہیے، چاہے وہ کسی بھی جینڈر کا ہو. جاب لیسنس از ناٹ دی اینڈ آف دا ورلڈ. آپ کے لوڈ ون کی خوشی، اس کا مینٹل پیس اور اس کی ہیلتھ چند روپیوں سے کہیں زیادہ اہمیت رکھتی ہے. کبھی کبھی ان کا ہاتھ تھام کر بس یہ کہہ دینا کہ تم اکیلے نہیں ہو ان کے لیے نئی امید کا سبب بن سکتا ہے. اسی طرح ہمیں ایموشنل اوپننس کو بھی نارملائز کرنا ہوگا، اسپیشلی فار مین. بچپن سے مردوں کو یہ سکھایا گیا ہے کہ رونا نہیں، ایموشنز ایکسپریس کرنا ویکنس ہے اور ہر وقت اسٹرانگ رہنا ہے. یہ مائنڈ سیٹ انہیں اندر ہی اندر توڑتا رہتا ہے. ہمیں ایسے انوائرمنٹ کی ضرورت ہے جہاں مرد گلٹ، پریشر اور اپنی فیلنگز کھل کر ایکسپریس کر سکیں وداؤٹ دا فیئر آف ججمنٹ. تھیراپی، سپورٹ گروپس اور ایموشنل کنورزیشنز کو انکریج کیا جانا چاہیے. لیکن صرف سوچ بدلنا کافی نہیں، ہمیں لوگوں کے ہاتھوں میں پریکٹیکل ٹولز بھی دینے ہوں گے جس سے وہ اپنے آپ کو فائنینشلی اور ایموشنلی ریبلڈ کر سکیں. فائنینشیل لٹریسی اور آلٹرنیٹ سکلز کا پروموٹ ہونا بھی ضروری ہے. جب انسان کے پاس کوئی بیک اپ پلان نہیں ہوتا تب جاب لاس زیادہ ڈسٹرکٹیو بن جاتا ہے. فری لانسنگ، ڈیجیٹل سکلز اور انٹرپرینورشپ جیسے ٹولز لوگوں کو ایک سورس آف انکم سے باندھنے کے بجائے انہیں فلیکسیبل اور ریزیلینٹ بناتے ہیں. یہ اکنامک امپاورمنٹ ہر کسی کے پاس ہونی چاہیے. اس کے علاوہ ہمیں ایسے سپورٹ سسٹمز ڈیولپ کرنے ہوں گے جو صرف ارننگ از ایکولز ٹو ورتھ کے فارمولا پر نہ چل رہے ہوں. جب تک انسانی ویلیو صرف پیسوں سے جڑی رہے گی ہر جاب لیس انسان اپنے آپ کو ایک فیلئر ہی محسوس کرتا رہے گا. ریلیشن شپس، فیملیز اور فرینڈشپس تبھی ہیلنگ بن سکتی ہیں جب وہ ایمپتھی، انڈرسٹینڈنگ اور نان ججمنٹل سپورٹ پہ بیسڈ ہوں. اور سب سے امپورٹنٹ،
ہمیں میسکولینٹی کو پیسوں سے الگ کرنا ہوگا. مرد ہونے کا مطلب صرف کما کر دکھانا نہیں ہوتا. مرد ہونے کا مطلب ہے ایموشنلی رسپانسبل ہونا, اویئر ہونا اور عزت اور انٹیگریٹی کے ساتھ جینا, چاہے جاب ہو یا نہ ہو. لیٹس بی آنیسٹ, joblessness breaks more than just your bank account. It shakes your self-concept, damages your self-esteem and triggers a silent kind of grief جو کسی کو دکھتا نہیں لیکن اندر سے انسان کو کھا جاتا ہے. اور جب سوسائٹی ہر روز یہ انفورس کرتی ہے کہ if you're not earning, you're not enough, یہ پرسپیکٹیو کسی بھی انڈیویجول کی مینٹل ہیلتھ کے لیے ڈیمیجنگ ہو سکتا ہے. یہ نیریٹو ہمیں چینج کرنا ہوگا. کیا ہر انسان کی ورتھ صرف اس کے پے چیک سے میجر ہوگی؟ کیا ایک مرد صرف تب تک رسپیکٹیبل ہے جب تک وہ کما رہا ہے؟ These are the cognitive distortions we need to challenge. یہ flawed beliefs جو نہ صرف پریشر کریٹ کرتے ہیں بلکہ لوگوں کو ڈپریشن، انزائٹی اور ایون ایگزسٹینشیل کرائسس کی طرف دھکیل دیتے ہیں. ہم سب کو یہ سمجھنا ہوگا کہ taking a break isn't a failure. It is a human thing. So let's reframe the idea of success. Let's remind people, especially our men, that being unemployed doesn't mean being unworthy. آپ کی ویلیو آپ کے بینک بیلنس سے نہیں، آپ کی انسانیت سے ہے. A job can define your role, but not your worth. Losing it does not mean you have lost yourself. It means you're standing at the edge of a new chapter, ready to step into a new phase of life.